औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हाँ प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप सभी तलबा ठीक होंगे। प्यारे बच्चों, जो हमारा टॉपिक है वो है शाह हमदान रहमतुल्लाहि अलैह। ये बहरिस्तान उर्दू 7वीं जमात के बहरिस्तान उर्दू का 8वां लेसन है, यानी 8वां सबक है। और इसका ये पहला हिस्सा हमने कल पढ़ा। आज इसका दूसरा हिस्सा पढ़ने जा रहे हैं। आपको अपनी किताब का 48 पेज नंबर निकालना है। और इससे पहले हम सरसरी इस पर कल जो हमने सबक पढ़ा था उस पर सरसरी जायज़ा लेंगे। शाह हमदान रहमतुल्लाह अलैह जो है, इसका नाम जो है सैयद अली था। शाह हमदान अमीर कबीर, अली सानी और अमीर उनके अलकाब हैं। ये मैंने आपको कल बताया, ये इनके अलकाब हैं। अलकाब लक़ब का जमा है। और वो 12 रजब 714 हिजरी मुताबिक 12 अक्टूबर 1314 को हमदान में पैदा हुए। हमदान में पैदा होने की वजह से उनके नाम के साथ हमदानी लिखा जाता है। ये भी मैंने कल बताया। शाह हमदान का जो सजर नस्ब है वो 18वीं सदी पुश्त में हज़रत अली करमल्लाहु ताला वजहू से मिलता है। और उनके वालिद का नाम सैयद शहाबुद्दीन था, जो खुद भी एक आलिम दीन थे। शाह हमदान 12 साल की उम्र में ही तमाम दुनियाई, दीनी और उलूम और तरीक़त व हकीकत से बहरावर हुए। उन्होंने अरबी, फ़ारसी और ज़बानों का भी गहरा मुताला किया। वो ज़िंदगी भर दीन इस्लाम की खिदमत करते रहे। हाँ प्यारे बच्चों, आज जो है हमारा जो टॉपिक है वह है शाह हमदान। और जो मतलब आज हम सबक जो है, आप पेज नंबर 48 निकालें और उस पर देखें कि शाह हमदान ने वादी कश्मीर में इस्लाम फैलाने के लिए काफ़ी मेहनत की। ये पहला चैप्टर है। शाह हमदान ने वादी कश्मीर में इस्लाम फैलाने के लिए काफ़ी मेहनत की। तो शाह हमदान रहमतुल्लाह अलैह ने वादी कश्मीर में, यानी वादी जो कश्मीर है, वादी की कश्मीर जो है, यहाँ इस्लाम फैलाने में उन्होंने काफ़ी मेहनत की, हद से ज़्यादा मेहनत की। यही वजह है कि कश्मीर में मुसलमानों की कसीर तादाद पाई जाती है। और यही वजह है तो कि मुसलमानों की तादाद जो है, बहुत ज़्यादा तादाद कश्मीर में ही पाई जाती है। इसका यही एक कारण है, इसका यही वजह है कि शाह हमदान रहमतुल्लाह अलैह ने कश्मीर में इस्लाम फैलाया। इस्लाम फैलाने में मतलब बहुत मेहनत की। ठीक है। शाह हमदान रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी के 21 साल सैर व सयाहत में गुजारे। तो शाह हमदान रहमतुल्लाह अलैह ने अपने ज़िंदगी के 21 साल, अपनी ज़िंदगी के 21 साल सिर्फ सैर व सयाहत में गुजारे, यानी घूमे फिरे, कहीं कोई मतलब करार नहीं किया, बल्कि क़याम नहीं किया, बल्कि सिर्फ उनका एक ही मकसद था, बुनियादी उनका यही मकसद था कि इस्लाम का बोलबाला हो। इस्लाम की जो उन्होंने मेहनत की इस्लाम फैलाने में, उन्होंने ज़बरदस्त मेहनत की। अपनी ज़िंदगी के 21 साल सिर्फ इसी में लगाए कि इस्लाम की खिदमत की, इस्लाम फैलाने में अपना मतलब अहम किरदार निभाया। प्यारे बच्चों, इस दौरान उन्होंने मुख्तलिफ मुल्कों में जाकर इस्लामी तालीमात को आम करने में अहम रोल निभाया। तो प्यारे बच्चों, उन्होंने इस दौरान जो सैर व सयाहत के जो दौर था, जो घूमने का दौर था, घूमने फिरने का दौर था, उसका यही मकसद था कि मुख्तलिफ मुल्कों में जाकर इस्लामी तालीमात को आम करे। जितने भी इस्लामी तालीमात हैं, जितने भी इस्लाम के मामलात हैं, इनको आम करे, आम आदमी तक पहुँचे। और इसमें उन्होंने अहम रोल निभाया। हमदान में सियासी अफरा तफरी की वजह से अमीर कबीर सैयद हमदानी रहमतुल्लाह अलैह हमदान को छोड़कर कश्मीर आए। तो चूँकि हमदान में चूँकि सियासी अफरा तफरी थी कि हुकूमत की कुछ गड़बड़ी थी, जिसकी वजह से उन्होंने वहाँ से आकर उन्होंने कश्मीर चले आए।
اور امیر کبیر میر سید علی حمدانی ہمدان کو چھوڑ کر کشمیر چلے آئے۔ تو اس وجہ سے چونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا بھی کرنا تھا کہ وہاں سیاسی افراتفری تھی، اس وجہ سے امیر کبیر میر سید علی حمدانی رحمۃ اللہ علیہ ہمدان کو چھوڑ کر کشمیر چلے آئے۔ ہاں پیارے بچوں، شاہ ہمدان پہلی بار جو ہے سلطان شہاب الدین کے دور حکومت میں کشمیر تشریف لائے، اور جو شاہ ہمدان ہے رحمۃ اللہ علیہ پہلی بار جب وہ پہلی بار آئے، اس وقت یہاں کا جو سلطان تھا سلطان شہاب الدین تھے، سلطان شہاب الدین تھے۔ تو انہوں نے اس کے دور حکومت میں یہاں تشریف لائے۔ اس دوران انہوں نے یہاں صرف 4 مہینے قیام کیا۔ اس دوران یعنی شاہ ہمدان جب پہلی بار سلطان شہاب الدین کے دور حکومت میں کشمیر تشریف لائے تو اس دوران انہوں نے یہاں صرف 4 مہینے قیام کیا، 4 مہینے قیام کیا، یہاں 4 مہینے ہی رہے، اور یہاں سے فیروز پور پنجاب چلے گئے، اور اس کے بعد یہاں سے پھر وہ پنجاب فیروز پور چلے گئے۔ فیروز پور پنجاب میں آتا ہے، وہ یہاں سے صرف 4 مہینے کشمیر میں قیام کیا، اس کے بعد فیروز پور پنجاب چلے گئے۔ تو پیارے بچوں، دوسری مرتبہ کشمیر آنے کے وقت وہ یہاں 2.5 سال ٹھہرنے کے بعد 783 ہجری کو لداخ چلے گئے۔ تو اس کے بعد یعنی پہلی مرتبہ جب آئے تو اس وقت یہاں سلطان شہاب الدین کا دور حکومت تھا، ان کی حکومت تھی، انہوں نے صرف شاہ ہمدان رحمۃ اللہ علیہ نے صرف 4 مہینے قیام کیا، اور یہاں سے پھر وہ فیروز پور پنجاب چلے گئے، اور دوسری مرتبہ جب کشمیر آنے کے وقت وہ یہاں 2.5 سال تک ٹھہرنے کے بعد 783 ہجری کو لداخ چلے گئے، اور اس کے بعد یہاں پھر وہ دوسری مرتبہ جب آئے تو یہاں انہوں نے 2.5 سال قیام کیا، 2.5 سال ٹھہرے، اور اس کے بعد 783 ہجری کو لداخ چلے گئے۔ تو پیارے بچوں، اس کے بعد شاہ ہمدان رحمۃ اللہ علیہ 785 عیسوی کو تیسری بار وارد کشمیر ہوئے۔ تو پھر تیسری بار بھی وہ وارد کشمیر ہوئے 785 ہجری میں، تو لیکن صحت کی خرابی کی وجہ سے وہ زیادہ دیر تک یہاں قیام نہیں کر سکے، چونکہ بدقسمتی تھی کہ ان کی صحت کی خرابی ہوئی، اور جس وجہ سے ان کو زیادہ دیر تک یہاں قیام انہوں نے زیادہ دیر تک قیام نہیں کیا، نہیں ٹھہرے، اور 786 ہجری میں ان کا انتقال ختلان میں ہوا اور وہیں دفن کیے گئے، اور اس کے بعد 786 ہجری میں ان کا انتقال ختلان میں ہوا اور وہیں دفن کیے گئے، اور ان کا جو پھر انہوں نے دنیا سے رخصت کیا، انتقال کر گئے، چلے گئے، دنیا چھوڑ کر چلے گئے، اور ان کا جو ان کو ختلان میں دفن کیا گیا۔ انتقال کے وقت ان کی عمر 72 سال تھی، تو اس وقت ان کی عمر جو انتقال کے وقت ان کی عمر جو تھی صرف 72 سال تھی۔ انتقال کے وقت پر ان کے دہان مبارک پر کلمہ بسم اللہ الرحمن جاری تھا۔ تو انتقال کے وقت جب وہ انتقال انہوں نے کیا تو ان کے دہن مبارک پر کلمہ تھا اور بسم اللہ الرحمن جاری تھا۔ پیارے بچوں، آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ تو البتہ آپ کو کچھ سوالات میں نے لکھے ہیں، یہ آپ کو لکھنے ہیں۔ تو پہلا سوال جو ہے وہ ہے شاہ ہمدان کا اصلی نام کیا تھا؟ تو آپ کو پیارے بچوں لکھنا ہے شاہ ہمدان کا اصلی نام سید علی تھا۔ آپ کو کیا اس کا جواب شاہ ہمدان رحمۃ اللہ علیہ کا اصلی نام سید علی تھا۔ تو اس کا دوسرا سوال ہے شاہ ہمدان رحمۃ اللہ علیہ کہاں پیدا ہوئے؟ آپ کو اس کا جواب لکھنا ہے شاہ ہمدان رحمۃ اللہ علیہ ہمدان میں پیدا ہوئے۔ تو پیارے بچوں، اس کے بعد ہے تیسرا سوال ہے شاہ ہمدان رحمۃ اللہ علیہ کب پیدا ہوئے؟
تو آپ کو اس کا جواب لکھنا ہے شاہ ہمدان رحمۃ اللہ علیہ 12 رجب 714 ہجری مطابق 12 اکتوبر 1314 عیسوی کو ہمدان میں پیدا ہوئے۔ ہاں پیارے بچوں، اس کے بعد ہے چوتھا سوال اور آخری سوال ہے یہ، شاہ ہمدان رحمۃ اللہ علیہ کس حکمران کے وقت کشمیر میں آئے؟ تو اس کا آپ کو جواب لکھنا ہے شاہ ہمدان رحمۃ اللہ علیہ پہلی بار سلطان شہاب الدین کے دور حکومت میں کشمیر تشریف لائے۔ تو آج کے لیے اتنا ہے، انشاءاللہ کل اس سے آگے بڑھیں گے، اس کا تیسرا حصہ بڑھیں گے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ یا قر میں سے